ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو خیبر پختونخوا میں سینیٹ چونڈ جے لئے جوڑ توڑ جاری ہے تحریک انصاف سمیت بن پارٹین جی ناراض ممبرن سان پریشانن کے منہ ڈینو پیجی رہیو ہے چمک جو رستو روکن جے لئے اپوزیشن پارٹین گڈل امیدوار آن جی تجویز تے غور شروع کرے چھڈیو خیبر پختونخوا میں سینیٹ چونڈ جے لئے سیاسی پارٹین ایک بے سا رابطہ تیز کرے چھڈیاں جتے ایک طرف ناراض اسمبلی ممبرن کے پرچن جو کوششوں کئیوں پی ونجن تے بے طرف چمک جو رستو روکن لائے بھی قدم کھایا پیا ونجن مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com